میں اس وقت حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کے حرم میں حاضر ہوں، آپ کی طرف سے نائب زیارہ ہوں اور آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ پروردگار اس عید کا صدقہ اور اس مقدس مہینہ جو گزرا ہے اس کا صدقہ پروردگار آپ سب کو اپنے امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔